لله الذي جعلنا من المتمسكين ببلاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأولاده الطيبين الطاهرين المعصومين، ثم الصلاة والسلام على مخدومة الإنسان معصومة من القرآن بلقيس هجرة تقديس الجلال وعاصية التكميل والكمال الصديقة المباركة الرازية المرزية عالمة غير معلمة أم الكتاب أم القرآن أم الأنوار أم المعصومين أم الأبيها السيدة فاطمة الزهراء سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين بلند الصلوات صاحب عزت کی عزت کو محفوظ فرمائے آمین. ربانیان مجالس کی توفیقات میں اضافہ فرمائے آمین. ان کے مرحومین حاضرین کے مرحومین کے درجات بلند فرمائے آمین. اس بارگاہ کے اس عزا خانہ کے منتظمین کے درجات بلند فرمائے آمین. میرا مالک واسطہ محمد وال محمد کی عزت و عصمت و طہارت کا پورے ہندوستان سے مختلف شہروں سے جتنے بھی لوگ سرکار قائم کو ان کی جدہ کا پرسہ لینے آئے میرا مالک ان کا ایک ایک سانس میں انہیں بہتر سے بہتر اجر عطا فرمائے شمار شہزادی کے نوکروں میں سے فرمائے پہلے بیٹیاں مجالس میں شریک ہوئی میرے مالک ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے بیمار چل کے آیا ہے خالق خاک شفا کے صدقے سے آج کی رات کو اس کی شفا کی رات مقدر فرمائے جو مقروض ہے اسے رزق عطا فرمائے اولاد ہے کریم حسین کی کریمی کے صدقے اسے اولاد عطا فرمائے محمد والے محمد کی عزت و عصمت و طہارت کا ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے ہاتھ میں قرآن دوسرے میں دامنِ اہل بیت نصیب فرما ہم کا سایہ نصیب فرما خطے کو امن سے میرا مالک بھر دے ہر طرح کے اتحاد کے دشمن کو نیز کو نبود فرما انسانیت کو معرفت معصومین عطا فرما سانس تک کلمہ حق نصیب فرما قیامت کی صبح و شفاعت شفیع نصیب فرما پہلی رات ہو زیارت امیر المومنین نصیب فرما ان کے ظہور میں تعظیم فرما شہنشاہ کے لشکر میں شامل فرما میرا مالک ان تمام احباب نے جو دعائیں اپنے دلوں میں سوچی ہوئی ہیں جو ذہنوں میں لے کے بیٹھے ہیں جو زبانوں پہ آ چکی ہیں تو مقلب القلوب والابصار ہے تو مدبر الليل والنهار ہے تو دلوں کے حال خوب جانتا ہے میرے مالک جو جو دعا ہمارے حق میں بہتر ہے تجھے سیدہ کے حق کا واسطہ وہ اپنی بارگاہ میں قبول قبول کروانے کے لیے جتنا ہو سکے اتنی بلند صلوات پڑھیے اللہ Barın kuşağı!
ہوا تھا جو اپنے آخری مرحلے میں داخل ہوا چاہتا ہے. کچھ نہ بھی کہتے ہوئے حق تو ہم سے پھر بھی ادا نہ ہوا کہ ہم جناب سیدہ کی دہلیز پہ نوکری کا مکمل حق ادا کر سکتے. لیکن جتنا بھی ہوا کوشش کی کہ میری زبان سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ دہلیز سیدہ کو مبدد کا کعبہ سمجھ کے اس کا طواف کرتا ہے. ہم نے کوشش کی کہ ہم جتنی دیر تھے ہم نے ذکر کی عبادت کو خضوع و خشوع کے ساتھ بجا لانے کی مکمل کوشش کی. آخری سانس تک بھی ہم اس ذکر کا حق تو ادا کر سکتے ہی نہیں, نہ ہم سے یہ حق ادا ہوگا. شہزادی ہمارا آنا, ہمارا بیٹھنا, ہمارا پڑھنا, ہمارا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. سلسلہ دو دن سے مسلسل جاری ہے کہ اللہ نے قرآن میں جسے بطول کہا ہے وہ نبی کی ماں ہو کے اس شہزادی کے سامنے سو رہا ہے. میرا قطعاً نہ میرے ذہن میں نہ ہی میری گفتگو کا مقصد ہے کہ میں اپنی شہزادی کا موازنہ کسی مزدور سے کروں. ایسا ہو ہی نہیں سکتا. جس دروازے کی فضا ابھی تک سمجھ میں نہیں آئی, جن کی فضا کی معرفت ابھی تک نہیں ہو سکتی, زمانے کو ابھی تک یہی خبر نہیں ہے کہ فضا کس اسرار کی مالک تھی. ایک سطر کا ہوگا حیدرآباد میں جتنا بہتر سفر ہوا ہے یقیناً اس سطر کا بھی لہو نہیں ہوگا, لفظ کی قیمت مکمل ادا ہو جائے گی. زمانہ کہتا ہے حبش میں رہتی تھی, عقیدہ کہتا ہے عرش میں رہتی تھی. لوگ علی سمجھ رہے ہیں, ابھی کمبر نہیں پڑھا گیا. ابھی تک بسم اللہ سر, ابھی تک جناب فضا کا عرفان نہیں ہو سکتا. کون تھی وہ شہزادی؟ جناب سلمان دہلیز پہ, اور دہلیز پہ آ کے جناب سلمان نے امیر المومنین کا کوئی پیغام دیا, جناب فضا نے سنا. سننے کے بعد جناب سلمان کی آواز, فضا میں جب بھی دہلیز سیدہ پہ آیا میں نے دیکھا ہے کہ تو ہمیشہ گفتگو میں ثابت کرتی ہے اپنی افضلیت. فضا بتا سکتی ہے کہ تیرے پاس وہ کون سی فضیلت ہے جو میرے پاس نہیں؟ دونوں ہی اسی دروازے کی نوکری کرتے ہیں. تجھے اماں کہتے ہیں, مجھے نانا کہتے ہیں, تو انہیں اٹھاتی ہے, میں بھی انہیں ہاتھوں پہ اٹھاتا ہوں. کون سی ایسی فضیلت ہے جو تیرے پاس ہے اور میرے پاس نہیں ہے؟ ہمیں چہرے پڑھوں گا کون بنتا ہے جہاں چہرے پہ محبت اور عشق کی کتاب کھل کے سامنے آ جائے گی. فضا دے کے کہتی ہے سلمان بھائی میں نے زندگی میں تجھ سے کبھی مقابلہ موازنہ مفاقہ سوچا نہیں, لیکن اگر بات انہیں شروع کر ہی دی ہے تو کیا یہ فضیلت فضا کے سب سے بڑھ کے نہیں ہے کہ میں اس چہرے کی زیارت کرتی ہوں جس کی اس کے سوا کا نہیں چلی. جب تک
مجھ سے مفاخرہ کر رہی تھی, میں برداشت کر رہا تھا. ایسی بھی کیا بات ہو گئی کہ علی کے لیے جملہ کہہ دیا. ابھی جاتا رسول کے پاس, کہتا یا رسول اللہ تیرے لاڈ پیار نے فضا کا مزاج ایسا بدل دیا ہے, تو بیٹی کہتا تھا آج کہہ رہی ہے کہ میں علی سے پہلے جاؤں گی, یا کبھی قدموں پہ ہاتھ رکھے درود و سلام پڑھنا, اور کہنا قمیض کہتی تھی آپ سے بھی پہلے چلی جاؤں گی. سلمان کو دے کے نبی نے مسکرا کے فرمایا کہیں فرزا سے بحث کر کے تو نہیں آیا, کہیں فرزا سے بحث تو نہیں ہو گئی. یا رسول اللہ یہ بات سمجھ میں نہیں آئی, پہلے کہتی تھی تم سے پہلے جاؤں گی, پھر کہتی ہے علی سے پہلے جاؤں گی, اب کہتی ہے آپ سے بھی پہلے جاؤں گی. رسول نے کہا سلمان کا بکرا دہلی سے سیدہ آپ آئے, دہلی سے سیدہ آپ آ کے رسول کا رکنا تھا, اندر آ کے فرزا بیٹھ گئی, دروازے پہ سلمان کھڑے ہو گئے. رسول نے کہا فرزا کون سی ایسی بات کہہ دی ہے؟ فرزا نے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہا یا رسول اللہ آپ تو جانتے ہیں میں وہی بولتی ہوں جو وہی بولتی ہے. شخص دیکھ لے گا علی کے
दरवाजे में बैठ बैठ के ऐसी पगली बातें कर रहा है। सिद्रतुल मुंतहा अर्श पे है, फरमाया सिद्रतुल मुंतहा में देखते हैं, फरमाया अर्श का वो मकाम है जहां जबरी रुक गए थे और मुस्तफा चले गए थे। फरमाया जहां जबरी रुके उसे तू सिद्रा कहता है, जहां मोहम्मद रुकता है।
نماز کبریا
اکتر کی لکیر کو زہرا کہتے ہیں۔ جانا ہے یہ
تینوں قسموں میں سے کسی ایک میں بھی نہیں. یہ زمانے کی کسی قسم میں نہیں کہ یہ پہلے تھے اب نہیں, یہ فے میں بھی نہیں ہے. چار نفسوں کا سفر اہل علم تشریف فرما ٹور دن لدن اندیت, یہ چار لفظ ہیں کسی کے قرب کا مقام تعین کرنے کے. آپ سارے میرے قریب ہیں لیکن آپ میرا قرب نہیں. قرب کسے کہتے ہیں؟ کیونکہ آپ کے اور میرے درمیان فاصلہ ہے. مثلا پیچھے سے کوئی شخص کوئی صاحب مجھ تک پہنچنا چاہے تو وہ کسی کو ہاتھ لگائیں گے, کسی سے ٹکرائیں گے, پھر مجھ تک پہنچیں گے. ان کے اور میرے درمیان کوئی ہے؟ طالب بھائی, اظہر بھائی, مہدی بھائی, قبلہ عبداللہ صاحب, یہ ان کے مجھ تک پہنچنا چاہیں تو یہ ڈائریکٹ پہنچ جائیں گے. درمیان میں کوئی نہیں. جن دو کے درمیان تیسرا کوئی نہ ہو اسے قرب کہتے ہیں. جن میں کوئی اور ہو اسے قریب کہتے ہیں. یہ ہے پہلی منزل, قریب. قریب سے نکل کے قرب میں آگے, قرب سے آگے آگے تھا دن کسے کہتے ہیں؟ جو ہاتھ کی دسترس میں ہو. جیسا کہ خدا قرآن میں سورہ واقعہ میں کہتا ہے کہ جنت میں جنتی جو پھل کھاتے ہیں یہ مقام دن پہ ہوگا, وہ ہاتھ لگائیں گے پھل ہاتھ میں آتا ہے. اس کا مطلب ہے جو ہاتھ کی دسترس میں اسے کہتے ہیں دن. یہ مائی میرا قرب بھی ہے, میرا دن بھی ہے. اس سے اللہ مرحلہ کیا لدن. لدن کسے کہتے ہیں؟ یہ جو میرے بدن میں لباس ہے, یہ میرے ساتھ بھی ہے اور میں بھی نہیں. مشکل لفظ میں جو بات دے وہ خود داد دینے کو نہیں چاہتا. لدن ہے کہ میرا لباس میرے ساتھ بھی ہے میں بھی نہیں. اس لیے تو مولا فرماتے ہیں ہم اس کے علم میں لدنی کے مان لگے, ہم سیکھ کے علم نہیں لیتے, سیکھ کے نہیں لیتے, ہم اس کے لدن سے لیتے. لدن سے آگے ہے اندیت. چودہ قرب بھی نہیں, دن بھی نہیں, لدن بھی نہیں, یہ ہے اس کی اندیت. اب میں جس گلی میں لے کے آپ کو داخل ہو گیا ہوں اس کی ایک دیوار کفر کی ہے, ایک شرک کی ہے. درمیان سے گزرنے کو ولایت کہتے ہیں. ایمان بھی محفوظ رہے گا اور بہتر عقیدہ بھی پالو گا. آپ پھر شام کو ہوگا نا بس میں ایک لمحے کے لیے سوچے گا تو صحیح نہ کتنا کہ لدن تو لباس کا, لباس کے آگے تو بدن ہی ہوتا ہے, اور یہ کہتا ہے کہ یہ اللہ کی اندیت میں ہے تو لباس کے آگے تو بدن ہے, تو پھر یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کی اندیت ہے. اندیت ایک جملے میں سمجھا دیتا. یہ جو میں مجلس پڑھ رہا ہوں, یہ تقریر میں کر رہا ہوں, یہ جو لفظ میں بول رہا ہوں, یہ کہاں سے بول رہا ہوں؟ سائنس کی ترقیاں ہیں, بڑے سے بڑے کسی ڈاکٹر کو لے کے آؤ, بڑی سے بڑی کسی لیب میں مجھے لے جاؤ, وہ میرے خون کی رگیں دیکھ لے گی, وہ میری ہڈیوں کی تہوں میں چلی جائے گی, وہ میرے لفظ نہیں گھوم سکتے. انہیں کہو نا کہ جب کوئی بڑی سے بڑی مشینری مجھے لگاؤ اور مجھے بتاؤ یہ جو میں بول رہا ہوں یہ کہاں ہے, ہے میرے اندر لیکن نظر نہیں آ رہے, ہے میرے اندر لیکن نظر نہیں آ رہے. اگلی
اگلا سجدہ کریں جی, اگلا سجدہ. وقت بڑا بڑا, آج بہت ساری باتیں ہونے ہیں, آؤ اگلا سجدہ کریں. خدا کہتا ہے کہ میں ارادہ کروں, ارادے کو قبلہ تشریف فرما کہتے ہیں مشیت. خدا کہتا ہے کہ جو بھی ظاہر ہوتا ہے یہ میری مشیت سے ہوتی ہے. اس کا مطلب کہ بات اب نازک مرحلے میں داخل ہو گئی کہ یہ ظاہر ہوتے ہیں اس کی مشیت سے, اللہ کی مشیت سے. اس کا مطلب ہے اسے انہیں ظاہر کرتی ہے اللہ کی مشیت. میں نے قرآن سے پوچھا کہ اے قرآن تو بتا سکتا ہے کہ اللہ کی مشیت نشانی کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ اللہ کی مشیت کی نشانی یہ ہے, یہ جو چاہے وہ ہوتا ہے. ہم ملاقات کرتے ہیں صاحب, دوبارہ ملاقات کب ہوگی؟ انشاءاللہ کل, اگر اللہ کی مشیت میں ہوا تو کل. اس کا مطلب جو بھی ہے وہ مشیت میں ہے, مستقبل مشیت کے اندر چھپا ہوا. کل کیا ہوگا یہ مشیت, اگلے لمحے کیا ہوگا یہ سب کچھ مشیت کے تابع ہے. آج حیدرآباد دکن مجبور کر لے اور میرے سینے سے وہ راز نکال لے کہ ہم دیکھیں کہ وہ اللہ کی مشیت کون. قرآن نے ہمیں بتائی ہے نشانی, قرآن نے کہا مشیت کا خاصہ یہ ہے یہ جو چاہے وہ ہو جاتا, یہ جو چاہے وہ ہو جاتا. اب ایک واقعہ آپ نے اتنا سنا ہے, اتنا سنا ہے, اتنا سنا ہے کہ میں لفظ کہوں گا اور آپ فوراً بول پڑیں گے یہ آپ نے سنا. شہزادوں نے کہا اما ہمارا لباس نہیں ہے, بچپن سے سنا رہا, چھوٹے دن سنا, ماؤں کی گو سے سنا ہے, تم سنا ہوا ہے. اس میں تین سوال کرنے لگا, بڑا اچھا واقعہ ہے سنانے کے لیے. شہزادوں نے کہا لباس نہیں ہے, بیبی نے کہا درزی کے پاس ہے. تھوڑی دیر بعد ایک فرشتہ آیا, اس نے کہا میں درزی ہوں, بولو کپڑے دے کے چلا ہوں. یہ ہے معاملہ شہید پر. ہاں سن سن کے خوش ہو گئے, کیا کہتے ہیں جمیل درزی بن کے آ گیا, جنرل سے لباس آ گئے. پی ایچ ڈی کی کلاس میں پرائمری کی کتاب پڑھاؤ گے تو ایسا ہی ہوگا. شہزادوں نے کہا اما لوگوں کے بچوں کے پاس لباس ہے, ہمارا لباس ہے. امام بچپن میں بھی امام ہوتا ہے, امام کو کسی شے کی حاجت نہیں ہوتی. پھر امام نے دنیاوی لباس کی تمنا کیوں کی؟ دوسرا سوال, جب کپڑے درزی کے پاس تھے نہیں, صدیقۃ الکبریٰ نے کیوں کہا کہ درزی کے پاس؟ تیسرا سوال کہ بی بی نے اگر کہہ دیا تھا وہ جو دروازے پہ آیا وہ تھا سید الملائکہ, اسے کہنا چاہیے تھا کہ میں فرشتہ ہوں, آپ نبی کی بیٹی ہیں, آپ نے کہا اللہ نے پورا کر دیا, میں لباس لے کے آ گیا. اس نے بھی کہہ دیا کہ میں بھی درزی ہوں.
تو خطیب ہی کیا جو انتظام ہو جائے، جیسے پرکار گھومتی ہے نا ایسے گفتگو گھومے گی، لیکن آئے گی پھر اسی نقطے پہ. فضا دروازے میں بیٹھی ہے، کمبر آئے تحلیل سے سید آپ، کمبر نے آپ نے سوال کیا فضا عین علی علی کہاں یا علی علی، فضا دروازے میں بیٹھے، فضا کا آسمانوں پہ کمبر نے کہا فضا میں علی ابن ابی طالب کی بات کر، فرمایا میں بھی حسنین کے بابا کی بات کر. جو چہرے پریشان ہے میرا مالک، یا تو انہیں مسکراہٹ دے دے، یا پھر میرا بہن دور کر دے کہ مجھے کیوں ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی سوچ رہا ہے دل میں، مجھے کیوں ایسا لگ رہا ہے کہ میں فضیلت پڑھ رہا ہوں، کوئی ذہن میں سوچ رہا ہے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے یہ پتھر کو زبان دے دیتے ہیں جو فکر میں آئے بیٹھے ہو. اتنا کہنا تھا کمبر نے کہا آسمانوں میں ہیں تو کیا کر رہے ہیں، پھر زیادہ کہہ دیے امر الہی سر انجام دے رہے ہیں، رزق بانٹ رہے ہیں، سانسیں لے رہے ہیں، حیات بخش رہے ہیں. اتنا کہنا تھا کمبر اٹھے، کمبر مسجد کی جانب دوڑے، دروازے سے امیر المومنین اپنی پگڑی کے بھیج دیتے ہوئے، امامے کے بھیج دیتے ہوئے آ رہے تھے. کمبر نے آ کے قدموں میں ہاتھ لگایا، علی ابھی گھر گیا تھا، میں نے پوچھا علی کہاں ہیں، فضا نے کہا آسمانوں پہ ہیں. میں نے پوچھا کیا کر رہے ہیں، کہہ دیا امور الہیہ کو سر انجام دے رہے ہیں. یا علی آپ تو مسجد میں ہیں، فضا ایسی باتیں کیوں کرتی ہے؟ علی مسکرا کے تو میں کمبر تجھے فضا کی بات پہ شک ہے، یہ کہہ کے علی نے کمبر کی آنکھوں پہ ہاتھ پھیرا، کمبر نے سر اٹھا کے دیکھا، کمبر کہتا عرش اول پہ بھی علی تھے، عرش ثمن پہ بھی علی تھے، عرش ثمن پہ بھی علی تھے. اتنا کہنا تھا، اتنا کہنا تھا کمبر دے کے میں یا علی یہ فضا کہاں تک دیکھ لیتی ہے. اتحاد کا قائل ہوں،
انضمام کا قائم ہے. اتحاد اور چیز ہے, انضمام اور چیز ہے. کیا بات, کیا کہنے. آپ نے چائے بنانی ہے, آپ کو چائے بنانے کے لیے پتی چاہیے اور پانی چاہیے. یہ چائے کے لیے اتحاد ہے. لیکن جب آپ پانی میں پتی ڈال لیں گے تو آپ اس میں سے پتی علیحدہ اور پانی علیحدہ کر کے دیکھیں. کیوں؟ اب یہ انضمام ہو گیا, یہ ایک دوسرے میں سم ہو گئے, اب یہ جدا بھی ہو سکتا. اتحاد ہے اپنے اپنے وجود میں رہتے ہوئے, انضمام ہے اپنا وجود مٹا کے. اتحاد رکھنا, انضمام نہ کرنا, ایسا نہ ہو کہ اتنے مل جاؤ کہ علی بھول جائے. سب سے بڑا جملہ کہنے لگا, اگر تم بھی علی کو مانتے ہو تو پھر ان کو کیوں مانتے ہو جن کو علی نہیں مانتے. کوئی ایسا عمل بھی ہے تو
کوئی ہے جو دونوں کو مصروف کر دیتا ہے؟ بولو وہ کون سا؟ فرمایا جب کوئی میری دادی کے دشمن پہ لعنت کرتا ہے، ہے
حسین مریضوں کا لیتا ہے شفا دے کے واپس کر دیتا ہے. سائنس کا مقابلہ حسین سے, حسین کے سامنے جسے بھی لے کے آؤ گے کنجیاں اڑ جائیں گی اس کی. تمہاری میڈیکل سائنس اتنی ترقی کرنے کے بعد ایک سرنج دوسرے مریض کو نہیں لگا رہی, یہاں زنجیر ایک ہے. بہت کچھ کہنا تھا, لیکن یہ وقت میرے اختیار میں نہیں تھا. تو بہلا میں پہنچی جناب سید, بس ایک جملہ ہے کہ
کہیں بھی آپ کی حد تک فضائی ہو زندگی بھر کی ملاقات میں وفا کی سانسوں نے وفا کی صاحب الامر کا امر ہوا مدینے والی شہزادی نے چاہا آپ کے چہروں کی دوبارہ سارے محلے کے میدان میں جب گئی نبی تو قرآن کیا کہتا ہے قرآن کہتا ہے کہ ہم نے مباہلا کے میدان میں کہا تھا کہ وہ بھی بیٹے آئے یہاں سے بھی بیٹے آئے وہ بھی نشان آئے یہاں سے بھی نشان آئے وہ بھی نفس لے کے آئے یہاں سے بھی نفس آئے اور پھر جو جھوٹا ہوگا اے کائنات کے مہذب ہو جو مہذب بن کے کہتے ہیں کہ صاحب کسی کو برا نہیں کہنا چاہیے تہذیب کا خالی کہہ رہا ہے جو جھوٹا ہوگا اس پہ اس پہ حالت ہوگی جو کام میرا ہے وہ مجھے کرنے دیجیے اگر میں کمی چھوڑوں تو پھر آپ کچھ کیجیے اگر آپ کے حصے کا کام بھی میں ہی کر لوں مطمئن ہو کے بیٹھیے گا انشاءاللہ آپ کے روحوں کے اندر جو بات ہے وہ زبان سے ادا کرنے لگا میری مجبوری ہے میرا پیشہ شیعیت نہیں میرا مذہب شیعیت معافی مانگ لی تھی ایسا ہی مباہلہ نہیں ہوا تھا تو اللہ عالم الغیب ہے خدا کے علم میں قدرت میں تھا کہ عیسائیوں نے بحث نہیں کر لی تھا جب خدا جانتا تھا لعنت کو بھیجا جب خدا کے علم میں تھا کہ انہوں نے بحث ہی نہیں کرنے تو پھر لعنت کس کے لیے تین دن ہو گئے قبلہ ابو ذر عباس صاحب وہ جیسے طالب علم مذاکر کو سماعت کر رہے ہیں تین دن تو میں نے زحمت نہیں دی آج مجھے آپ سے دعا نہیں تاب چاہیے کہ لعنت آئی کس کے لیے تھی اس کا مطلب کہ آئی کہیں اور تھی تو خدا نے کہا تھا کہ جو جھوٹا ہوگا اس پہ لعنت ہوگی زمانے کے مولوی اکٹھے کرو کہیں مجھے لے جاؤ یا کہیں کسی کو میرے پاس لے آؤ وہ مجھے یا مان لے یا منوا دے مجھے بتائے کہ اللہ نے قرآن میں پھر اگلی آیت بھیج دی ہو کہ کیونکہ انہوں نے معافی مانگ لی تھی جو میں نے لعنت بھیجی تھی وہ میں نے واپس بلوا لی ہے یا میں نے رحمت میں بدل دی ہے خدا نے آیت منسوخ نہیں کی آیت آج تک موجود ہے خدا نے حکم بھیجا تھا کہ لعنت ہوگی جب وہ لعنت کا حکم آ گیا تھا تو پھر ہمیں کیوں نہیں مولوی بتاتے کہ وہ جو مباہلا میں لعنت گئی تھی پھر اس کا انجام کیا ہوا وہ آخر کر نتیجہ کیا نکلا وہ پہنچی کہاں تھی خدا نے مباہلا میں لعنت کھڑی کی تھی خدا نے کسی مذہب کو مخاطب نہیں کیا تھا خدا نے کہا تھا جو پنچتر کے مقابلے پہ آئے گا وہ لعنت لے کے چلا جائے گا جو پنچتر کے مقابلے پہ آئے گا وہ لعنت لے کے چلا جائے گا عیسائیوں نے کھڑی ہوئی لعنت دیکھی یہ نبی کے قدموں میں گر گئے انہوں نے نبی سے معافی مانگ لی یہ واپس چلے گئے لعنت وہیں کی وہیں کھڑی تھی لعنت نے سفر کرنا شروع کر دیا دن مہینوں میں بدل گئے مہینے سالوں میں بدل گئے انہیں پنچتر میں ایک بیوی ایک دربار میں جا کے کھڑی ہوئی بیوی نے کہا مجھے میرا حق دے اس نے کہا تیرے پاس کوئی گواہ ہے تو لے گیا بیوی نے وہی مقابلے والے گواہ اٹھائے بیوی نے کہا میرا علی گواہ میرا حسن گواہ میرا حسین گواہ اس نے کہا میں تیری گواہیوں کو نہیں مانتا بیوی نے کہا میں بھی جدید لینے نہیں آئی امیر المومنین کی ولایت نہ چھوڑنا
وراثت کو نہ بھولنا، کوئی دنیا جاتی جائے گھر جاتا جائے زہرا کو تنہا نہ چھوڑنا۔ تمام مومنین کے تعاون کا شکریہ، لوکل انتظام کے شکریہ، مقامی پولیس کے تعاون کا شکریہ، جس نے ہمیں نبی کی بیٹی کے رونے میں آسانیاں دی، ان سب کا شکریہ، جو جیسے جیسے بھی محمد کی بیٹی کے غم میں ہمارے ساتھ رہا۔ میں شبیر کا ذاکر ہو کے، میں بطول کا ذاکر ہو کے، دونوں ہاتھ سب پہ رکھ کے میں تمہارا شکریہ ادا کرتا ہوں، تم نے اس دور میں ہمیں نبی کی بیٹی کو کھل کے رونے دیا ہے۔ یہاں تک آیا، جہاں جہاں رستے میں تعاون ہوا ان تمام کا شکریہ۔ اللہ مرحوم ہاشم بھائی کی قبر پہ رحمتوں کی بارش جنہوں نے سلسلہ یادگاری کی بنیاد پہ، یقین نبی کی بیٹی آج مجلس کے بعد ان کی قبر پہ شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ تیرا شکریہ آج پورے ہندوستان سے لوگ اس جنازے پہ آئے تھے جسے علی نے تنہا اٹھایا تھا۔ میں حسین کی ابتدا میں اپنی شہزادی کو دعوت دیتا ہوں، اے حسین کی اماں تشریف لائیے گا، آج ہندوستان سے سارے مومن آپ کے جنازے پہ رونے کے لیے آئے ہیں۔ یہ وہ جنازہ ہے جس پہ علی کی اولاد سسکیاں لے لے کے روتی رہے۔ آج تھالے مار کے رو رہے ہو، کوئی روک تو نہیں رہا، کوئی ہاتھ تو نہیں پکڑ رہا، کوئی تمہیں مجبور تو نہیں کر رہا کہ نہ رو۔ اب اگر آنسو نہ نکلے تو سر ضرور جھکانا۔ مجھے علی کی غربت کی قسم ہے، امیر المومنین کہتے مجھے وہ لمحہ کبھی نہیں بھولتا جب ماں کے جنازے پہ بچے آستینے منہ میں لے کے دانتوں میں دبا کے روتے رہے تاکہ ہمارے رونے کی آواز کسی کے کانوں میں نہ چلی جائے۔ لوگ علی کو لے کے مسجد میں گئے، بی بی تڑپتی اٹھی،
بی بی نے تبرکات والا صندوق کھولا، بابے والا علامہ سر میں رکھا، رسول والی اباب نے سر میں رکھی، بی بی قبر رسول میں گئی، جا کے کہی بابا اب مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا، ابھی اتنا کہنا تھا، یا علی نے دیکھا کہ مسجد کی دیواریں اٹھنی شروع ہو گئی، اسد کی آواز آئی بابا ہماری ماں نے سر کے بال کھول لیے، علی نے انگڑائی لی، رسیاں زمین پہ گری، علی مسجد سے جانا دوڑے، روزہ رسول پہ اگلے سارا بدعا نہ کرنا، بیٹی بیماروں کو صحت دے،
شہزادی وہ قبول کر لیں۔ زخمی ہو گئی نبی کی بیٹی، زخمی ہو گئی مصطفیٰ کی بیٹی۔ نہیں سن سکو گے تم، میں سمجھ گیا تم نہیں سن سکو گے، میں جتنا ہو سکا اتنا چھپا دوں گا، لیکن آج بی بی کے درد کوئی تو سنے، آج کوئی تو مجھے کہے، آج کھل کے سنا کتنی زخمی تھی۔ حجرے میں تھی نبی کی بیٹی، حسن حسین چلتے ہوئے قبر رسول پہ آئے، حسن قبر رسول کے سرحانے کھڑے ہو گئے، حسین قبر رسول کی پائندی پہ کھڑے ہوئے، حسن کی آواز آئی، نانا ہماری اماں بیمار ہیں، ہم صحت کی دعا کرنے کے لیے آئے ہیں۔ حسن دعا کر کے خاموش ہوئے، حسین کی آواز آئی، نانا حسن تیرا امیر بھیجا ہے، میں تیرا غریب بھیجا ہوں، وہ آپ کی غیرت کی وجہ سے بتا نہیں سکا، میں کھل کے بتا دیتا ہوں، نانا میری ماں بیمار نہیں، میری ماں زخمی ہے۔ Yeah.
सफर